محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے تمام جہان والوں کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مزدور کو اس کی مزدوری اس کے پسینہ سوکھنے سے پہلے دے دو، نہیں تو پھر یہ اس پر ظلم ہوگا۔ آئیے اس 12 ربیع الاول یعنی یوم رحمت کے دن ہم مخلوق خدا میں سے کسی نہ کسی کے ساتھ رحمت کا سلوک یا کام ضرور کریں گے۔